السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، آپ کا خیر مقدم ہے اسلام اسپریڈر کے اس نئے ویڈیو میں۔ تو آج کے اس ویڈیو میں ہم سیکھنے والے ہیں جب برا خواب دیکھے تو کون سی دعا پڑھیں۔ چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ جب برا خواب دیکھے تو یہ دعا پڑھے، اعوذ بالله من الشیطان وشر هذه الرؤيا، اعوذ بالله من الشيطان وشر هذه الرؤيا۔